السلام عليكم. ادمي دتركي ابو ظبي كرا دتر ابو ظبي ك ان ابو ظبي بيس فورم نويك بارومتكا مي دتر مي كورني ادي مي كومي احركس اسلام كمنشيا دعوت ليبي اسلام كمنشا باير واغوتا ايبي فون دعوت فون وافندني دين مي فورم كا اسلامي غومتوكي ورغينا فراتكي باير ودان نواني اسلامی قوم تو کے اس فرایت باہر وڈاگیں می فورم گا ڈسکس کرانی می ایکی قوم تو کے حالتا گلے گا تم اسلامی قوم تو کے انہ گلما مسلموں کے مدگی انہ خوبے ترکما اے بیمن تکما امین گلی گے مسے کے قرانی کی ہنت تویا ادی امین ایکو گانی کے گراؤیا احترام کرما ادی اسلامی خوبے ترکاؤں کے گیو گنڈک کا دریولینی کی ہنت تو ایمی فورم گا ڈسکس کو واہگ دکھی وینی ایما اے گوتک کروے دترے می دترے کی می فورم اننانی اشے نوے دی ہے تین دو ایمی تین دو حد دیمگن دا دترے می دترے کی ایراد کروی یا اللہ گے رحمہ فڑائی کی گا می فورم گے تیرین اسلامی امت گے ہریہا ایمی واہگ دکھی ایمی بے کنی بے کا گلوم بدہیوانے گتکے نروینے کمالوں مید کرانی